नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल अहज़ाब। बामानी बामुहावरा तर्जुमा और तशरीह। पहले बामानी तर्जुमा आयत नंबर 51। तुरजी आप मुअख्खर कर दें मन तशाओ जिसको आप चाहें, मिनहुन्ना उनमें से, व तुवी और जगह दें इलई का अपने पास, मन तशाओ जिसको आप चाहें, वमन इब्तगैता और जिसको आप तलब करें, मिम्मन उनमें से जिनको, अज़लता आपने अलहदा कर दिया था यानी बारी मौकूफ़ कर दी थी, फ़ला तो नहीं, जुनाहा कोई गुनाह अलैका आप पर। ज़ालिका ये तख़बीर का हुक्म, अदना ज़्यादा करीब है, अन तकर्रा इस बात से कि ठंडी हो, आयुनुहुन्ना उनकी आँखें, वला और ना, या हज़न्ना वो गमगीन हों, वयरज़ीना और वो राज़ी हों, बिमा उस पर, आतैतहुन्ना आप दें उनको, कुल्लुहुन्ना सब की सब, वल्लाहु और अल्लाह ताला यअलमु खूब जानता है, मा जो कुछ, फ़ी कुलूबिकुम तुम्हारे दिलों में है, वकान अल्लाहु और है अल्लाह ताला अलीमन खूब जानने वाला, हलीमा नहायत बुर्दबार हौसले वाला। आयत नंबर 52। ला यहिल्लो नहीं है हलाल, लकन निसाओ आपके लिए और औरतें, मिन बादो इसके बाद, वलाअन और ना ये जायज़ है कि तबद्दला आप बदल लें, बेहिन्ना उन मौजूदा बीवियों के मुकाबले में, मिन अज़वाजिम कोई और बीवियाँ, वलाओ अगरचे आज अबका अच्छा लगे आपको, हुस्नुहुन्ना उनका हुस्न, इल्ला मगर, माँ वो लौंडियाँ जिनका, मालकत मालिक हुआ, यमीनों का आपका दायां हाथ, वकान अल्लाह और है अल्लाह ताला अला कुल्लि शैइन रकीबा हर चीज़ पर खूब निगरान। अब मुहावरा तर्जुमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 51। तुरजी मन तशाओ मिनहुन्ना व तुवी इलैका मन तशाओ। ए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अपनी बीवियों में से जिसको चाहें मौखर कर दें, छोड़ दें, और जिसको चाहें अपने पास जगह दें। इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और ख़ुसूसियत का बयान है, वो ये कि बीवियों के दरमियान बारियां मुकर्रर करने में आपको इख्तियार है। आप जिसकी बारी चाहें मौकूफ़ कर दें, यानी उससे निकाह में रखते हुए उससे मुबाशरत ना करें, और जिससे चाहें ये ताल्लुक़ कायम रखें। वमन इब्तगैता मिम्मन अज़लता फ़ला जुनाहा अलैक और जिनको आपने अलग कर दिया है उनमें से जिसको भी आप अपने पास रखना चाहें तो भी आप पर कोई गुनाह नहीं है। यानी जिन बीवियों की बारियां मौकूफ़ कर रखी थी, अगर आप चाहें कि उनसे भी मुबाशरत का ताल्लुक़ कायम किया जाए तो ये इजाज़त भी आपको हासिल है। ज़ालिका अदना अन तकर्रा आयुनुहुन्ना वला यहज़न्ना व यरज़ीना बिमा आतैतुहुन्ना कुल्लुहुन्ना। इनमें से जिनको आपने अलग कर दिया, उनमें से जिसको भी आप अपने पास रखना चाहें तो भी आप पर कोई गुनाह नहीं है। ये इख्तियार अन तकर्रा आयुनुहुन्ना, ये इख्तियार इस बात के ज़्यादा करीब है कि उनकी आंखें ठंडी हों और वो गमगीन ना हों, और जो कुछ भी आप उनको दें वो उस पर राज़ी हों। यानी बारी मौकूफ़ होने और एक को दूसरी पर तरजीह देने के बावजूद वो खुश होंगी, गमगीन नहीं होंगी, और जितना कुछ आपकी तरफ से उनको मिल जाएगा उस पर वो मुतमईन रहेंगी। क्यों? इसलिए कि उनको मालूम है
کہ پیغمبر یہ سب کچھ اللہ رب العزت کے حکم اور اجازت سے کر رہے ہیں، اور یہ ازواج مطہرات رضوان اللہ تعالی علیہن اجمعین اللہ کے فیصلے پر راضی اور مطمئن ہیں۔ بعض کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اختیار ملنے کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو استعمال نہیں کیا اور برابر باریاں مقرر کر رکھی تھیں، اس لیے آپ نے مرض الموت میں ازواج مطہرات رضوان اللہ تعالی علیہن اجمعین سے اجازت طلب کر کے لے کر بیماری کے ایام اماں جی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گزارے۔ ان تقرّ اعینہن کا تعلق آپ کے اسی طرز عمل سے ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر تقسیم اگرچہ دوسرے لوگوں کی طرح واجب نہیں تھی، اس کے باوجود آپ نے تقسیم کو اختیار فرمایا اور برابری کا سلوک کیا، اس لیے تاکہ آپ کی بیویوں کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں اور آپ کے اس حسن سلوک اور عدل و انصاف سے خوش ہو جائیں کہ آپ نے خصوصی اختیار استعمال کرنے کی بجائے ان کی دلجوئی اور دلداری کا اہتمام فرما دیا تھا۔ واللہ یعلم ما فی قلوبکم، اور اللہ جانتا ہے جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے، یعنی تمہارے دلوں میں جو کچھ ہے ان میں یہ بات بھی یقیناً ہے کہ سب بیویوں کی محبت دل میں یکساں نہیں ہے، کیونکہ دل پر انسان کا اختیار نہیں ہوتا، اس لیے بیویوں کے درمیان مساوات باری میں نان و نفقہ اور دوسری ضروریات زندگی اور عیشوں میں ضروری ہے، جس کا اہتمام انسان کر سکتا ہے۔ دلوں کے میلان میں مساوات چونکہ اختیار ہی میں نہیں ہے، اس لیے اللہ رب العزت اس پر گرفت بھی نہیں فرمائے گا، بشرطے کہ دلی محبت کسی ایک بیوی سے امتیازی سلوک کا باعث نہ ہو۔ اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، یہ سنن ابن داود کی حدیث نمبر 2134 ہے، جامع ترمذی کی حدیث نمبر 1140 ہے، سنن نسائی کی حدیث نمبر 3395 ہے، اور سنن ابن ماجہ کی حدیث نمبر 1971 ہے، اور مسند احمد کی حدیث نمبر 144 آؤٹ آف 6 ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرماتے ہوتے تھے، اے اللہ یہ میری تقسیم ہے جو میرے اختیار میں ہے، لیکن جس چیز پر تیرا اختیار ہے میں اس پر اختیار نہیں رکھتا، اس میں مجھے ملامت نہ کرنا۔ وَقَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَلِيمًا، اور اللہ رب العزت خوب جاننے والا نہایت بردبار ہے۔ آیت نمبر 52، لا يَحِلُّ لَكَ النِّسَاءُ مِن بَعْدُ وَلَا أَن تَبَدَّلَ بِهِنَّ مِنْ أَزْوَاجٍ وَلَوْ أَعْجَبَكَ حُسْنُهُنَّ إِلَّا مَا مَلَكَتْ يَمِينُكَ۔ اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اور ان کے بعد آپ کے لیے اور عورتیں حلال نہیں، اور نہ یہ جائز ہے کہ آپ ان موجودہ بیویوں کی جگہ اور بیویاں بدل لیں، اگرچہ ان کا حسن آپ کو اچھا لگے۔ آیت تخبیر کے نزول کے بعد ازواج مطہرات رضوان اللہ تعالی علیہن اجمعین نے دنیا کے اسباب عیش و راحت کے مقابلے میں اسرت اور تنگی کے باوجود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنا پسند فرمایا۔ اس کا صلہ اللہ رب العزت نے یہ دیا کہ آپ کو ان ازواج کے علاوہ، ازواج مطہرات کے علاوہ جو تھی، ان کے علاوہ جن کی تعداد اس وقت 9 تھی، دوسری عورتوں سے نکاح کرنے یا ان میں سے کسی کو طلاق دے کر اس کی جگہ کسی اور سے نکاح کرنے سے منع فرما دیا تھا۔ بعض کہتے ہیں کہ بعد میں آپ کو یہ اختیار دے دیا گیا تھا، لیکن آپ نے کوئی نکاح نہیں کیا۔ وَقَانَ اللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ رَقِيبًا، اور وَلَوْ أَعْجَبَكَ حُسْنُهُنَّ إِلَّا مَا مَلَكَتْ يَمِينُكَ وَكَانَ اللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ رَقِيبًا۔ آپ ان موجودہ بیویوں کی جگہ اور بیویاں بدل لیں، اگرچہ ان کا حسن آپ کو اچھا لگے، سوائے ان لونڈیوں کے جن کا مالک آپ کا دایاں ہاتھ بنا ہے، یعنی لونڈیاں رکھنے پر کوئی پابندی نہیں ہے۔ بعض نے اس کے عموم سے استدلال کرتے ہوئے کہا ہے
کہ کافر لونڈی بھی رکھنے کی آپ کو اجازت تھی، اور بعض نے ولا تمسکوا بعصم الکوافر، کافر عورتوں کی ناموس عصمت اپنے قبضے میں نہ رکھو کہ پیش نظر اس کو آپ کے لیے حلال نہیں سمجھا۔ وکان اللہ علی کل شیء رقیبا، اور اللہ ہر چیز پر خوب نگہبان ہے۔ واللہ عالم بالصواب، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔